بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کی خلافت کا اجمالی تعارف، آپ کا نام حضرت حسن بن حضرت علی المرتضیٰ تھا، خاندان قبیلہ بنو حاشم قریشی، مدت خلافت 6 مہینے، کارنامے حضرت علی المرتضیٰ کے بعد مسلمانوں کے خلیفہ بنے، ریاست کو انتشار سے بچایا، عالم اسلام کو ایک بار پھر متحد کر دیا، دشمنان دین و ملت نے زہر دے کر شہید کیا، آپ کی تاریخ شہادت ربیع الاول سن 49 ہجری بمطابق 669 عیسوی، آپ کا مزار جنت البقیع مدینہ منورہ سعودی عرب میں ہے۔